وكذلك جعلناكم أمة وسطا كنتم خير أمة ولتكن منكم أمة إن إبراهيم كان أمة قرآن سے کتنا نکال کے دکھاؤں امت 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 اللہ نے کہا ہے بریلوی اللہ نے کہا ہے دیوبندی اللہ نے کہا ہے شیعہ سنی اللہ نے کہا ہے وہابی مقلد غیر مقلد ان تقسیموں نے ہمیں تباہ کر دیا ذلیل کر دیا رسوا کر دیا مجھے تم سے بھی گلہ ہے اور ان علماء سے بھی گلہ ہے جو ممبر پہ دین نہیں پیش کرتے تمہیں لڑا پھڑا کے آگ لگا کے پیسے کھڑے کر کے چلے جاتے ہیں اللہ کے واسطے قرآن پڑھو تمہیں پتا چلے کہ بولنے والا ٹھیک کہہ رہا ہے کہ غلط کہہ رہا ہے اپنے نبی کی سیرت پڑھو قرآن پڑھو اللہ کے واسطے قرآن پڑھو قرآن کا ترجمہ پڑھو اپنے محبوب کی سیرت پڑھو آپ کو پتا چلے آپ کو پتا چلے کہ راستہ کیا ہے جانا کدھر ہے کیا بات ہو رہی ہے میرے نبی یہ دین لے کر گئے ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء میرے محبوب جنہوں نے تیرے دین کو ٹکڑوں ٹکڑوں میں تبدیل کر کے فرقوں میں بانٹ دیا آپ کون سے کوئی واسطہ نہیں میری بھی ترجیحات میں بھی ایک مسلک رکھتا ہوں میں پچھلے 30 سال سے بول رہا ہوں میں نے اپنا مسلک کبھی نہیں پیش کیا میں نے اسلام پیش کیا ہے میں نے سب کے لیے اپنا سینہ کھلا رکھا ہے تبلیغ ہمیں میں اپنے استادوں کو جو مر گئے ان کی قبروں کو سلام پیش کرتا ہوں جو زندہ ان کے پاؤں دھو کے پیتا ہوں انہوں نے کبھی کسی مسلک کے خلاف ہمارے دل میں نفرت نہ بٹھائی 8 سال میں نے رائےگنج میں پڑھا میں نے ایک لفظ کسی مسلمان فرقے کے خلاف اپنے استاد کی زبان سے نہیں سنا میں گواہی دے رہا ہوں میں کیسے یہ آگ بھڑکا ہوں اور مجھے پتا بھی ہے اس بھڑکتی آگ کو طارق جمیل شاید نہیں بجھا سکے گا کیونکہ شعلے بہت بلند ہیں آواز بڑی دھیمی اور پست ہے لیکن میں ابراہیم علیہ السلام کا کبوتر بننا چاہتا ہوں کبوتر کو بھی پتا تھا ابراہیم کی آگ میری چونچ کے پانی سے کم پیچھے کی میں گرگٹ نہیں بننا چاہتا جس نے ابراہیم کی آگ پہ پھونکے مارے حالانکہ اس کمبخت کو بھی پتا تھا میری پھونکا نالا آپ کیڑی بات جمنی ہے میرے نبی نے فرمایا جہاں گرگٹ دیکھو قتل کرو ہمارے یہاں کم ہوتا ہے شاید جنگل میں میں افریقہ گیا تو وہاں بھرا پڑا ہے کیمرون چوڑ بھرے پڑے گرگٹ گرگٹ مسجد میں گھر میں سڑکوں پہ دیواروں پر جہاں ملے قتل کرو اور کیا قصور ہے گرگٹ کا جب ابراہیم کے لیے آگ بھڑک رہی تھی جو پھونکے مارنے آیا تھا مارو اس کو کبوتر مسجد پہ ٹھکانہ بناتا ہے گنبد پہ آ کے بیٹھتا ہے حرمین کا پرندہ کبوتر ہے مدینے کا حرم لے لو مکے کا حرم لے لو کبوتر ہی کبوتر ہے اس نے وہ چونچ میں پانی لے کر جا کر ابراہیم کی آگ پہ ڈالا تھا اسے بھی پتا تھا کہ میرے ایک قطرے سے آگ نہیں بجھے گی مجھے بھی پتا ہے میری اس فریاد سے یہ آگ نہیں بجھے گی لیکن میں گرگٹ نہیں بننا چاہتا میں کبوتر بننا چاہتا ہوں میں اس آگ پہ پانی ڈالنا چاہتا ہوں جس نے مسلمان کو مسلمان کی زبان سے کفر تک پہنچا دیا سلام کا جواب اتنی نفر سلام کا جواب نہیں ہبی انصار اللہ